سنتے ہیں کہ بھائی ایک وقت تمہیں چھوڑ کر جانا ہے, خبر کے گھڑے میں تم اکیلے رہو گے, قیامت میں اکیلے کھڑے ہو گے, ہمارے دماغوں پر اثر کیوں نہیں ہو رہا معلوم ہے؟ کیونکہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سیرت کو اس غربت سے محسوس نہیں کر رہے ہیں. ایسے نبی جو اللہ سے دعا کر کر ایک بادشاہ کی, ایک بڑے وقت کے ملک کے فاتح حاکم کی طرح اپنی زندگی گزار سکتے تھے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غربت کو پسند کیا, وہ تکالیف سے گزرے. اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اکبر, اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہو یہ ساری دنیا کی جو دولت ہے اس کی قدر و قیمت اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوگی. مچھر کے پر کی کوئی حیثیت ہے؟ مچھر کے پر کی کوئی حیثیت ہی نہیں. اگر اللہ کے نزدیک اس دنیا کی دولت اتنی بھی اہمیت رکھتی جتنا کہ مچھر کا پر اہمیت رکھتا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دنیا میں صرف مسلمانوں کو عطا کیا جاتا اور جو کافر ہے اس کو عطا نہیں کیا. چونکہ اللہ نے اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں رکھی, مسلمانوں سے کہا کہ اے اللہ کے بندو, اے میرے بندو, کچھ سال ہے زندگی کے تم سفر کرو, میرے امتحان میں کھڑے ہو جاؤ, زندگی کے مقصد کو پورا کرو. اگر میں تم کو مسلمان بنایا ہوں تو اس مقصد کو پورا کرو, تم لوٹ آؤ, اس کے بعد بھی میری نعمتیں دیکھو تمہارے لیے کیسے انتظار کر رہی ہے. ماشاء اللہ.